اوئے حضرت شبیر نانا سے بسد شوقی کرتے تھے توفیق ہم دونوں اخی گرچے ہیں قرآن کی تفسیر پر اس میں سوا کس کی ہے فرمایا کہ تم مانیے قرآن ہو دونوں غلہ کے مجھے نانا کی تم جان ہو روز جنا صلوات بیت محمد والا دنیا بھلا سکے گی نا وہ مصطفیٰ وہ حسین کی معراج گردگا ناکا رسول سا شہر والا سا شہر سوا زلف محمدی خدا داد کھینچی کبھی تو کبھی ڈھیل چھوڑ دی چاہا جدھر کو بار رسالت کی موڑ دی جہاں جدھر کو بار رسالت کی موڑ دی صلوات دیتے محمد پر تیرا افسانہ ہے عالم کی زبان پر تیرا افسانہ غم تیرا مٹا ہے انسان کا دل تیرا عزا خانہ
مسکراتے ہیں